علی ولی چمبے دی بوٹی نہیں آواز نہیں میرے سے مرشد من میرے وچ لائی مرشد نے کیا کیا اللہ کی بوٹی لگا دی کس چیز کی اللہ کی اور پھر اس نے کہا بھئی ذرا دھیان کریں بوٹی دا کی کریں بھلا کہندا اے دھیان کریں کیڑی جے نال کہندا اے دھیان کریں بوٹی نو پانی پونی لائی رکھیں بوٹا میں لاتا ہے اللہ دا حق بہو اللہ دا بوٹا لاتا ہے اینو پانی پونی لائی رکھیں کیڑی شے دا نفی اسباد دا پانی ملیا لا الہ الا اللہ کا پانی لگا اس بوٹی کو آئے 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 تے مرشد کے خلاف ہو کے کھڑے ہو جانے آکھ بہو کہندا ہے بندے دا پتر بن کی کر مرشد نے اللہ کی بوٹی لگائی اسے کلمے کا پانی لگا نفی اسباد دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی اب بہو فرماتا ہے اندر بوٹی مشک مچایا اتے جان پھلن تے آئی شکریہ کیسے ادا کیا جاتا ہے محسن کا میں نے شکریہ کہنا کہ فذکرونی اذکرکم واشکرولی ولا تکفرون آپ جو ذکر کی نعمت جس کی وجہ سے ملی ہے اس کا شکریہ کیسے ادا تھینک یو کیسے ہو رہا ہے اب حق بہو سے سنو وہ کیسے تھینک یو کر رہا ہے کہندا ہے جیوے مرشد کامل بہو جیوے مرشد کامل میرا
شالا اکھیاں ہوئے اے تن میرا شالا اکھیاں ہوئے میں مرشد ویخ نہ رجاں ترجمة